بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن ابی امامہ رضی اللہ تعالی عنہ وعنہم قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا وببیت فی وسط الجنہ لمن ترک الکذب وان کان مازحا وببیت فی اعلی الجنہ لمن حسن خلقه او لمن حسن خلقہ. ارشاد فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میں ضامن ہوں جنت کے نچلے حصے میں گھر کی اس شخص کے لیے جو جھگڑا چھوڑ دے وہ ان کا نامحقہ, اگرچہ وہ حق پر ہو, حق پر ہوتے ہوئے لڑائی جھگڑا چھوڑ دے تو ایسے شخص کے لیے میں ضمانت دیتا ہوں جنت میں گھر کی, جنت کے نچلے حصے میں اس کو گھر ملے گا اور یہ میں اس کے لیے ضامن ہوں. اور دوسری روایت میں فی وسط الجنہ, جنت کے بیچوں بیچ اس کو گھر ملے گا, جنت میں ایک محل ملے گا اور اس کی ضمانت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. جب بھی خدا نخواستہ لڑائی جھگڑا ہو تو اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے جھگڑا چھوڑ دینا چاہیے اور لوگوں کو بھی ترغیب دینی چاہیے, اور اگر حق بھی چھوڑ دے, اپنا حق بھی چھوڑ دے, اگر دینی حق ہے وہ تو الگ بات ہے, اگر دنیوی حق ہے تو اس کا چھوڑنے کا الگ ثواب. ایک ہے جھگڑا چھوڑ دینا اور ایک ہے حق چھوڑ دینا, تو حق چھوڑ دینا یا اور اس سے بھی بڑا ثواب ہے, بہت اعلیٰ اخلاق میں آتا ہے. اور فرمایا کہ میں ضامن ہوں جنت کے بیچوں بیچ گھر کی ضمانت دیتا ہوں لمن ترک الکذب وان کان مازحا, اس شخص کے لیے جو جھوٹ چھوڑ دے اور مزاح میں بھی جھوٹ نہ بولے. عام طور پہ لوگ جب مزاح کرتے ہیں, گپ شپ لگاتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں, حرام ہے, جائز نہیں ہے. وببیت فی اعلی الجنت لمن حسن خلق, اور جنت کے اونچے درجے میں گھر کی ضمانت دیتا ہوں اس شخص کے لیے جس کے اخلاق اچھے ہوں. اور اس کو حسن خلق ہو بھی پڑھا گیا ہے, اس شخص کے لیے جو اپنے اخلاق کو بہتر کر لے. اسے معلوم ہے کہ اپنے اخلاق کو بہتر کیا جا سکتا ہے, اور علماء کرام اور حکمران ان دونوں کے اخلاق اگر ٹھیک نہیں ہیں, علماء کے اخلاق اگر ٹھیک نہیں ہیں, عالم دین کے اخلاق اگر اچھے نہیں ہیں تو وہ دین نہیں پہنچا سکتا, اور اگر حکمران کے اخلاق اور زبان ٹھیک نہیں ہے تو حکومت نہیں چلا سکتا. اس کی ضرورت ہے کہ مدارس میں, اسکولوں میں لیڈرشپ پڑھائی جائے, اس کو بتایا جائے کہ لیڈرشپ کے لیے, مسلمانوں کی قیادت کے لیے زبان اور بیان, ادب آداب کیا ہونے چاہیے, حکمت مصلحت اس کی کتنی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم.